मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। वजाअल मुअज़्ज़िरून मिनल अअराबि लियुअ्ज़न लहुम। आम मुनाफिकीन के तस्करे के बाद अल्लाह ने जो गाँव देहातों में रहने वाले मुनाफिकीन थे उनका अलग से तस्करा किया, क्योंकि वो बहुत सख्त किस्म के मुनाफिक थे। गाँव के लोगों की आदत होती है, उनमें शिद्दत पाई जाती है। अगर वो बुरे हैं तो बुराई में भी शिद्दत, अच्छे हैं तो अच्छाई में भी शिद्दत। तो कुरान उन देहातियों की जो मदीना के इर्द गिर्द देहात थे, उन देहातियों में जो मुनाफिक हैं उनका बयान कर रहा है कि वो शहरी मुनाफिकीन से भी ज़्यादा शदीद हैं और उनका कुफ्र इनसे भी ज़्यादा सख्त है। इसलिए कुरान कहता है वजाअल मुअज़्ज़िरून मिनल अअराब, बहानेबाज देहाती भी आएंगे, यानी आए आपके पास, लियुअ्ज़न लहुम, ताकि उनको भी इजाज़त दे दी जाए तबूक में पीछे रहने की, कि हम नहीं जाएंगे। वक़अदल्लज़ीन कज़्ज़बुल्लाह व रसूलहू, और अल्लाह उसके रसूल से झूठ बोलने वाले पीछे बैठ गए, यानी यही देहाती। झूठ क्या मतलब? झूठे ईमान के दावे किए हुए थे इन्होंने, आज इनका ईमान का दावा भी साबित हो गया, तो जिन्होंने झूठ बोला था वो पीछे रह गए। सयुसीबुल्लज़ीन कफ़रू मिनहुम, इन देहातियों में से जिन्होंने कुफ्र किया है, यानी जो मुनाफिक हैं, उनको अज़ाबुन अलीम, दर्दनाक अज़ाब पहुंचेगा। आगे कुरान मुस्तस्ना कर रहा है, क्योंकि इतनी वईदें नाजिल हुई ना तबूक में पीछे रह जाने वालों को, तो बहुत से मुखलिस सहाबा भी डर गए। तो कुरान ने बयान किया ना लैसा अलज़ुअफ़ाई, जो कमज़ोर बूढ़े बच्चे औरतें हैं, कमज़ोर हैं, जिहाद नहीं कर सकते, उन पर कोई गुनाह नहीं है। वला अलल मर्ज़ा, बीमारों पर कोई गुनाह नहीं है। वला अलल्लज़ीन ला यजिदूना, और ना उन पर कोई गुनाह है जो ला यजिदूना, जो पाते ही नहीं हैं, मा युनफ़िक़ून, के कुछ खर्च कर सकें, यानी उनके पास नफ़क़ा ही नहीं है। अब जाहिर है जिहाद में ऐसे ही चले जाएंगे तो खाएंगे कहाँ से, पिएंगे कहाँ से, कुछ है ही नहीं उनके पास खर्च करने के लिए। तो अल्लाह कहता है हरजुन, उन पर कोई गुनाह नहीं है, कोई तंगी नहीं है, वो वाकई पीछे बैठने में माजूर थे। इदा नसहू लिल्लाहि व रसूलिही, जबकि वो अल्लाह और उसके रसूल के साथ मुखलिस हैं। तो पीछे बैठने से उनका मकसद दुनिया परस्ती नहीं है, क्योंकि वो तो हर मौके पर इस्लाम का साथ देते हैं और मुखलिस हैं इस्लाम के साथ, अल्लाह रसूल के साथ। किसी उज़र की वजह से पीछे रह गए वो, तो उन पर कोई हरज नहीं है। मा अलल मुहसिनीन मिन सबील, फिर अल्लाह उनको तसल्ली देता है, अच्छा अमल करने वालों पर कोई गुनाह नहीं है। तो ये अच्छे लोग हैं, ये किसी उज़र से अगर रह गए तो इन पर कोई गुनाह नहीं है। वल्लाहु गफूर रहीम, क्योंकि अल्लाह तो माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। तो ये तो माजूर थे, इनको अल्लाह क्यों अजाब देगा। अच्छा, इन पीछे रह जाने वालों में भी दो किस्म के लोग थे। एक तो वो थे जो पीछे रह गए, चाहत थी हम चले जाते। कुछ ऐसे मुखलिस थे जिनको पीछे रहने में इतनी तकलीफ हुई है कि उनके लिए जिहाद में जाना खुशी का सबब और पीछे रहना बहुत बड़े गम का सबब था। उनका अल्लाह ने अलग से तस्करा किया। वला अलल्लज़ीन इज़ा मा अतौका, उन पर भी कोई गुनाह नहीं है कि जब वो आपके पास आए, लितहमिलहुम, ताकि आप उनको सवारी दे के उनको सवार करें। उन्होंने अपने आप को पेश कर दिया आपके सामने। कुलता, लेकिन आपने जवाब में क्या कहा? ला अजीदु मा अहमिलुकुम अलैहि, मेरे पास कोई ऐसी सवारी नहीं है जिस पर मैं तुम्हें सवार करूं। उन पर ऐसे गम के पहाड़ टूटे कि इस मुश्किल मौके में हम नबी के साथ नहीं हैं, हमें घर वापस जाना पड़ रहा है, किस मुंह से हम घर जाएंगे। ऐसे पहाड़ टूटे, कुरान कह रहा है तवल्लौ व अयुनुहुम तफीदु मिनद्दम, वो पीछे मुड़े इस हाल में कि उनकी आंखें बह रही थी आंसुओं से, यानी थोड़ा बहुत नहीं रो रहे थे, बहुत ज्यादा रोते हुए वापस हुए। हज़नन, गम की वजह से रो रहे थे कि हम इतनी बड़ी फजीलत से महरूम हो रहे हैं। अल्लाह यजिदु, गम उसका ये था कि ला यजिदु मा युनफिकून, के इनके पास नहीं है वो कुछ जो ये खर्च कर देते, कुछ खर्च करके सवारी ले लेते, वो इनके पास नहीं है। काश होता और हम भी नबी के साथ जिहाद में शरीक होते। तो कुरान कह रहा है इन पर भी कोई हरज नहीं है। कुरान से तो पता चलता है इनको कोई गुनाह नहीं मिलेगा, लेकिन सही हदीस से पता चलता है कि ना सिर्फ ये कि इनको गुनाह नहीं हुआ, बल्कि जिहाद में इनको पूरा पूरा अल्लाह ने वो अजर दिया जो सहाबा को दिया। हदीस में आता है, सही बुखारी मुस्लिम की हदीस है, मा क़ताअतुम वादियन, आप जब जिहाद में जा रहे थे ना, तो आप सहाबा से कहने लगे कि हम किसी भी वादी को क्रॉस करते हैं और कुछ भी हम जिहाद में खर्च करते हैं, तो ये कौम ऐसी है जो इन आमाल में हमारे साथ शरीक है, हालांकि वो हमारे पास दरमियान मौजूद नहीं है। तो ये कौन लोग थे? आपने फरमाया हबसहुमुल उज़्र औ क़ाल हबसहुमुल मरज़, जिनको किसी बीमारी और उज़र ने रोक लिया, उनकी नीयतें थीं। तो उलमा ये हदीस
نیت کے باب میں ذکر کرتے ہیں کہ نیت ایسی چیز ہے جو آپ کو اجر میں شریک کر دیتی ہے. تو قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ ان پہ کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ نہ صرف یہ کہ گناہ نہیں ہے بلکہ وہ صحابہ کے ساتھ جہاد میں برابر کے شریک تھے، اجر میں، جہاد کے اجر میں شریک تھے وہ. آگے قرآن کہتا ہے یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم، اے نبی جب آپ واپس لوٹ کر جائیں گے تو یہ منافق آ کے آپ کے سامنے عذر پیش کریں گے. قل لا تعتذروا، ان سے کہہ دینا کہ کوئی عذر پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لن نؤمن لکم، ہم تمہاری باتوں پہ یقین نہیں کریں گے. قد نبأنا اللہ من اخبارکم، اللہ نے تمہاری خبریں ہمیں پہلے بتا دی کہ سب جھوٹے ہیں یہ. وسیر اللہ عملکم ورسولہ، اور اگر تمہیں یقین نہ آئے نا تو اللہ اس کے رسول ابھی فیوچر میں تمہارا عمل دیکھیں گے بھی. یعنی ظاہری اللہ کو تو پہلے سے پتہ ہے، اللہ ظاہری طور پر بھی دیکھے گا اور نبی تو ویسے ہی دیکھیں گے. حقیقت میں نبی کے پاس تو علم غیب نہیں ہے، تو اس سے بھی پتہ چل جائے گا کہ تم کتنے پانی میں ہو. یعنی کوئی ایک واقعہ نہیں، آگے بھی لڑائیاں ہوں گی اور اس میں بھی پتہ چل جائے گا. وسیر اللہ عملکم ورسولہ، ان قریب اللہ اس کے رسول آگے بھی تمہارا عمل دیکھیں گے. ثم تردون الی عالم الغیب، پھر مرنے کے بعد تو تم اس ذات کی طرف لوٹائے جاؤ گے جو غیب اور ظاہری چیزوں کا علم جانتا ہے. وہ تو تمہارے ایک ایک عمل کو تمہارے سامنے ظاہر کر دے گا. فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، جو کچھ تم کر رہے ہو اس کی تمہیں خبر دے دے گا. سَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَكُمْ إِذَا انقلبتم إِلَيْهِمْ، یہ ان قریب اے صحابہ، اے لکم جمع کا صیغہ ہے تو نبی اور صحابہ سب کو خطاب ہے. پھر اسی بات کا تکرار کیا جا رہا ہے کہ یہ لوگ یہ کام اس لیے کریں گے کہ آپ ان کو کوئی دنیاوی سزا نہ دیں، پنشمنٹ نہ ہو. تو اللہ کہہ رہے ہیں آپ نے بھی اعراض کرنا ہے، سزا نہیں دینی ان کو. کیوں؟ اس کی وجہ آگے آ رہی ہے. سَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَكُمْ، ان قریب یہ لوگ آپ کے لیے قسمیں اٹھائیں گے اللہ کی. اِذَا انقلبتم إِلَيْهِمْ، جب تم لوٹ کر جاؤ گے ان کی طرف. لِتُعْرِضُوا عَنْهُمْ، تاکہ اے صحابہ، اے نبی، آپ ان سے اعراض کریں. یعنی اس لیے یہ جھوٹی قسمیں اٹھائیں گے تاکہ آپ ان کو سزا نہ دیں. تو اللہ کہہ رہا ہے فَأَعْرِضُوا عَنْهُمْ، آپ بھی اعراض کریں. آپ کو بھی اجازت نہیں ہے کہ ان کو کوئی سزا دیں. کیوں؟ انہم رجسن، یہ پلید لوگ ہیں، ناپاک لوگ ہیں. یہ بھی ایک قرآن کی بلاغت ہے. دیکھیں، ایک چیز ہوتا ہے نجس، ایک ہے نجس. نجس کہتے ہیں نجاست کو، گندگی کو. نجس اس چیز کو کہتے ہیں جس پہ گندگی لگی ہو. تو اگر کوئی چیز گندی ہو جائے اس چیز کو تو پاک صاف کیا جا سکتا ہے، لیکن خود گندگی کو پاک نہیں کیا جا سکتا. مثال کے طور پر آپ کے کپڑوں پہ پیشاب لگ گیا تو آپ کپڑا پیشاب سے پاک کر سکتے ہیں دھو کے. لیکن کوئی کہے کہ پیشاب کو پاک کر کے دکھاؤ، تو پیشاب کو کیسے پاک کریں گے؟ وہ تو پیشاب کا کام چیزوں کو ناپاک کرنا ہے، پیشاب خود پاک نہیں ہو سکتا. تو قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے اعراض ان سے اس لیے کرنا ہے کہ سزا کیوں دی جاتی ہے؟ دو وجہ سے. یا تو اس لیے دی جاتی ہے کہ گناہ معاف ہو جائیں ان کے، یا اس لیے کہ ان کو تنبیہ ہو جائے آئندہ نہ کریں. تو قرآن کہہ رہے یہ یعنی طہارت کے لیے سزا دی جاتی ہے نا، تاکہ پاک ہو جائیں یہ لوگ. قرآن کہہ رہے رجسن، یہ ناپاک چیز ہے، یہ پاک نہیں ہو سکتے. تو ان کو آپ اپنے حال پہ چھوڑ دیں، انہوں نے ایسے کا ایسا ہی رہنا ہے، ان پہ سزاؤں کا کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے. اور ظاہر مصلحت کے بھی خلاف تھا، وہی مصلحت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے تھے. میں اگر ان کو سزائیں دوں گا، گردنیں اڑاؤں گا، تو دنیا جو کافر ہے وہ یہ کہے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو مار رہے ہیں. ان کو تو منافق اور مومن کا فرق نہیں پتا نا. تو مصلحت بھی ہے اور سزا دینے کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. آخرت میں اللہ پوری سزا دے دے گا. قرآن کہہ رہا ہے انہم رجسون، یہ ناپاک لوگ ہیں. ناپاک چیز پاک نہیں ہو سکتی، یعنی خود ناپاکی پاک نہیں ہو سکتی. جس چیز پہ ناپاکی لگی ہوئی ہو وہ چیز تو پاک ہو سکتی ہے. تو مسلمان جو ہے وہ گناہ کر کے ناپاک ہو جاتا ہے، توبہ کر کے سزا دے کے گناہ کی نجاست اس سے دور ہو جاتی ہے. لیکن یہ اس قسم کے منافق ہیں کہ یہ تو خود ناپاکی ہیں، یعنی مبالغتاً قرآن کہہ رہا ہے ان کے پاک ہونے کی امید نہیں ہے، لہذا آپ اعراض کریں. وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، ان اعمال کا بدلہ ہے جو یہ دنیا میں کیا کرتے تھے. يَحْلِفُونَ لَكُمْ لِتَرْضَوْا عَنْهُمْ، یہ آپ کے سامنے قسمیں اٹھائیں گے تاکہ آپ اے مسلمانوں تم ان سے راضی ہو جاؤ. جمع کا صیغہ ہے، نبی اور تمام صحابہ مراد ہیں کہ تم ان سے راضی ہو جاؤ. تو قرآن کہہ رہا ہے کہ جھوٹ بول کے اگر یہ نبی اور صحابہ کو راضی کر بھی لیں گے تو اللہ ایسے لوگوں سے راضی نہیں ہوتا. اور نبی کی رضا وہ مقصود ہے جس میں اللہ راضی ہو جائے. اگر اللہ کو بیچ سے نکال کے نبی کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ پھر فائدہ نہیں ہے. یعنی نبی کو بھی خوش اس لیے کیا جاتا ہے نا تاکہ
نبی کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے، تو اصل مقصد تو اللہ کی رضا ہے۔ تو یہاں قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ جو آپ کو خوش کرنے میں لگے ہوئے ہیں، ان کا مقصد اللہ کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ ان کے کچھ سیاسی فائدوں کی وجہ سے آپ کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ تو اگر آپ خوش ہو بھی جائیں تو اللہ پھر بھی خوش نہیں ہوگا، لہذا آپ کے راضی ہونے سے ان کو فائدہ پھر بھی کچھ نہیں ہوگا۔ فَإِن تَرْضَوْا عَنْهُمْ، پس اگر آپ ان سے راضی ہو بھی جائیں، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَىٰ عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ، تو اللہ ایسے فاسق لوگوں سے راضی نہیں ہوتا۔